الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: الدعاء هو العبادة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم بھائیو اور بزرگو، آج جمعہ کا دن ہے اور یہ جمعہ ہم مسلمانوں کے لیے ہفتہ واری عید ہے، دیگر لوگوں کے لیے سالانہ عید ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ کو ہر ہفتے میں عید عطا کی، اور یہ جمعہ کا دن بڑا بابرکت دن ہے. اس کے اندر ایک ایسی ساعت آتی ہے کہ پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ اس میں جو بھی اللہ سے مانگا جائے وہ قبول ہو جاتا ہے. اور اس بارے میں علماء کی کئی رائے ہیں کہ یہ ساعت اور گھڑی کس وقت آتی ہے، تو بہت سے حضرات یہ فرماتے ہیں کہ امام جب خطبے میں درمیان میں بیٹھتا ہے یہ وقت قبولیت کا ہوتا ہے، اس میں آدمی دل دل میں جو چاہے اللہ سے مانگ لے، تھوڑا ہی وقت ہوتا ہے. اور بعض حضرات نے فرمایا کہ اس میں امام جب خطبے کے لیے نکلے اور جب تک نماز ہوتی رہے یہ کل وقت میں یہ ساتھ ہو سکتی، تو یہ بھی کوئی لمبا وقت نہیں ہے. اس میں آدمی پوری طرح اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ رہے اور دل دل میں اللہ سے مانگتا رہے، کیونکہ امام کے خطبے کے لیے نکلنے کے بعد اب زبان سے آپ کچھ نہیں کہہ سکتے، اب تو بس سننا ہے یا دل میں خیال جمانا ہے. اور بہت سے اکابر کی رائے یہ ہے کہ یہ خاص وقت قبولیت کا، یہ جمعہ کے دن عصر کے بعد سے غروب کے درمیان میں ہوتا ہے، اسی لیے بہت سے مشائخ جمعہ کے دن عصر کے بعد کوئی دنیاوی بات چیت کرنا بھی پسند نہیں فرماتے، یا بس دعا کریں یا درود شریف پڑھیں یا تلاوت کریں یا اور کسی خیر کے کام میں لگے رہیں. اور خاص طور پر اس دن درود کا پڑھنا اور دنوں کے مقابلے میں زیادہ موجب اجر و ثواب. پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ آج کے دن میرے اوپر کثرت سے درود پڑھا کرو، کیونکہ جمعہ کا درود
خصوصی طور پر میرے دربار میں پیش کیا جاتا ہے. تو ہم اپنا کچھ معمول بنائیں, جمعہ کے دن درود شریف اور دنوں کے مقابلے میں زیادہ پڑھنے کا, اور جب بھی موقع ملے اللہ سے مانگتے رہیں, اللہ تعالیٰ کو وہ بندے بہت پسند ہیں جو اللہ سے مانگنے والے ہیں. بلکہ جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی اس میں تو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یہ فرما رہے ہیں کہ الدعاء هو العبادہ, دعا ہی عبادت ہے, یعنی بجائے خود دعا ایک مستقل عبادت ہے. جیسے نماز پڑھنا ایک عبادت ہے, روزہ رکھنا عبادت ہے, اسی طرح آدمی وقت نکال کر صرف دعا ہی کرے, یہ بھی بہت بڑی اہم عبادتوں میں شامل ہے. اور اس لیے عبادت ہے کہ اس کے ذریعے سے آدمی اپنی عاجزی کا اظہار کرتا ہے, اپنی کوتاہیوں کا اعتراف کرتا ہے, اور اپنے خالق و مالک سے لو لگاتا ہے. جیسے کہ کوئی چھوٹا عاجز لاچار بچہ اپنے ماں باپ سے فریاد کرتا ہے, اسی طرح یہ بندہ اپنے خالق و مالک کے دربار میں فریاد کرتا ہے تو رحمت خداوندی کو جوش آ جاتا ہے. اس لیے ہم سب کو اس کا اہتمام کرنا چاہیے کہ ہماری دعائیں واقعی دعائیں بن جائیں, محض روا روی کی دعائیں نہ رہیں. آج کل یہ رسم بن گئی, بہت سے علاقوں میں آپ جائیں گے تو نمازوں کے بعد جاہری دعائیں آپ کو سننے کو ملے, اور زیادہ تر لوگوں کا حال یہ ہوتا ہے کہ انہیں کچھ پتہ ہی نہیں رہتا کہ کیا مانگ رہے ہیں, بس وہ تو ایک رسم ہے اسے پوری کر دی. ایسے ہی لوگ حج کو جاتے ہیں تو طواف کرتے ہوئے ایک پڑھوا رہا ہے, دوسرے پڑھ رہے ہیں, کچھ پتہ نہیں کیا مانگا جا رہا ہے, کیا پڑھوایا جا رہا ہے. تو دعا اس چیز کا نام نہیں ہے کہ آدمی پڑھ لے یا سن لے, دعا تو مانگنے کا نام ہے. اور مانگا جب جائے گا جب ہمیں پتا ہو کہ ہم کیا مانگ رہے ہیں, یہ بھی تو مانگا جائے. اور دعا کے لیے کسی زبان کی خصوصیت نہیں ہے. بے شک قرآن پاک میں وارد دعائیں اور احادیث شریفہ کی معصور دعائیں افضل ہیں, لیکن انہیں بھی سمجھ کے پڑھنا اور مانگنا چاہیے, مگر اسی پر موقوف نہیں ہے معاملہ. آپ اپنی زبان میں مانگیے, اردو میں مانگیے, گجراتی میں مانگیے, بنگالی میں مانگیے, جیسے بھی آپ مانگ سکیں مانگیں, اور مانگنے والوں میں شامل ہو جائیں. حضرات اکابر نے لکھا ہے کہ دعا میں جی لگے اس کے لیے کئی باتوں کا اہتمام ہونا چاہیے. ایک تو یہ کہ ایسے وقت میں آدمی دعا کرے جب اسے یکسوئی حاصل ہو, کوئی تقاضا ذہن پر نہ ہو. اگر ذہن پر کوئی تقاضا ہے تو دعا میں جی لگے گا نہیں, دوسری طرف لگا رہے. تو ایسے وقت میں دعا کی جائے جب ذہن پر کوئی بوجھ نہ ہو, کسی بھی کام کا تقاضا نہ ہو. دوسری بات یہ پیش نظر ہو کہ دعا میں جلدی نہ کی جائے کہ دم دم مانگ کے اور چل دیے. حکیم الامت حضرت اقدس
حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ دعا میں جی نہیں لگتا، فرمایا دیر تک مانگا کرو، یہ جو جلد بازی ہے کہ جھٹ پٹ مانگی اور جھٹ پٹ ہاتھ پھیرا اور چل دیے تو کیا خاک جی لگے گا، دیر تک مانگو، مانگتے رہو تو تھوڑی دیر میں جی لگنے لگ جائے گا۔ اسی طرح نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ دعا اس وقت تک قبول رہتی ہے جب تک کہ آدمی جلد بازی نہ کرے۔ پوچھا گیا کہ جی جلد بازی کا کیا مطلب، فرمایا کہ یہ یوں نہ کہے کہ اتنے دن ہو گئے مانگتے مانگتے ملا تو ہی نہیں، فرمایا اللہ تعالیٰ کے اوپر کوئی دباؤ نہیں بنا سکتا، تم اپنی اوقات میں رہو، تم بندے ہو بندے، تمہارا کام ہے بس مانگنا، وہ اگر عطا کر دے تو اس کی شان کریمی ہے، نہ عطا کرے تو کوئی شکوے کا موقع نہیں، تم تو مانگتے رہو بس، یہ جلد بازی ٹھیک نہیں۔ تو آدمی یکسوئی سے مانگے، مسلسل مانگے، مسلسل مانگتا ہی رہے تو ضرور اس کا بدلہ مل کر کے رہے گا۔ اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دعا کے قبول ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو ہم مانگ رہے ہیں وہ مل جائے، تو ایسی بات نہیں ہے۔ حدیث سے ثابت ہے کہ دعا کی قبولیت کے تین درجات ہیں۔ پہلا درجہ یہ ہے مانگنے پر اجر و ثواب طے کر دیا جائے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہو جائے کہ اس بندے نے دعا مانگی ہے، اس کے نام اعمال میں اتنے کروڑ کا ثواب لکھ دو، اسے پتا بھی نہیں، یہ بیچارہ مانگے ہی چلے جا رہا ہے۔ فرمایا کہ یہ قبولیت کا سب سے اعلیٰ درجہ ہے کہ جو ہم مانگ رہے تھے وہ نہیں ملا، مگر بدلے میں اس سے شاندار چیز مل گئی، وہ وہاں پتہ چلے گی جا کے جب کھاتا کھلے گا۔ فرمایا دوسرا درجہ یہ ہے کہ ہم نے دعا مانگی اور اللہ تعالیٰ نے اس دعا کی بدولت ہمارے لیے کوئی پریشانی مقدر تھی اسے ہٹا دیا، اس دعا کی بدولت۔ بے شک اللہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ بندہ دعا مانگے گا اور اس سے پریشانی ہٹائی جائے گی، لیکن ہمارے اعتبار سے تو وہ معلق تھی، اس دعا کی برکت سے وہ پریشانی ہٹ گئی۔ ہم یہی سمجھتے رہے کہ جو ہم مانگ رہے تھے وہ نہیں ملا، لیکن اس سے بہتر مل گیا، یہ دوسرا درجہ ہے۔ اور فرمایا کہ بھائی آخری درجہ یہ ہے کہ جو بندے نے مانگا وہی مل گیا، جو چیز ہم نے مانگی وہ مل گئی، یہ بھی قبولیت ہے، لیکن ان پہلے دو درجوں کے مقابلے میں اس کا درجہ کم ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالی بندے کی مصلحت، بندے کی حکمت سے بندے سے زیادہ واقف ہے، ان تینوں میں سے جو اس کے لیے بہتر ہوتا ہے وہی اس کی طرف سے فیصلہ ہوتا ہے۔ اور بسا اوقات آدمی ڈٹ کے مانگتا ہے، جم کے مانگتا ہے، مسلسل مانگتا ہے، تو جو مانگتا ہے بعینہ ہی اللہ تعالیٰ اسے عطا کر دیتے ہیں۔ تو ہم سب کو اس کا اہتمام رکھنا چاہیے، جب بھی دعا مانگے تو رسمن نہ مانگے، جی لگا کے مانگے، سوچ سمجھ کے مانگے، یکسوئی کے ساتھ مانگے۔ جب بھی کوئی حالات پیش آئے، پریشانی پیش آئے، کوئی ضرورت پیش آئے، سب سے پہلا بندے کا کام یہ ہونا چاہیے وضو کر کے اور دو رکعت
نماز حاجت پڑھیں اور پھر اللہ کے دربار میں فریاد کرنے لگ جائیں. اگر یہ دروازہ کھل جائے گا تو سارے دروازے کھل جائیں، اور اگر یہ دروازہ بند رہے تو لاکھ کوشش کرے گا آدمی پھر بھی راستے کھل نہیں سکتے. حضرت جی مولانا محمد الیاس صاحب کاندھلوی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ میری اس دعوت و تبلیغ کی محنت کا حاصل یہ ہے کہ لوگوں میں قوت دعا پیدا ہو جائے، لوگوں میں قوت دعا، رجوع اللہ، انابت اللہ. اسباب کو اسباب کے درجے میں رکھیں لیکن مؤثر حقیقی کس کو جانے؟ اللہ کو. یہ جذبہ اور یہ یقین ہر آدمی کے دل کے اندر آ جائے، جو مواقع دعاؤں کی قبولیت کے ہیں ان سے ہم فائدہ اٹھائیں. ہر نماز کے بعد دعا کی قبولیت کا وعدہ ہے، ہر نماز کے بعد. اسی طرح قرآن پاک ختم ہو تو دعا کی قبولیت کا کیا ہے؟ وعدہ ہے. ایسے ہی جمعہ کا دن ہے، اس میں دعا کی قبولیت کا وعدہ ہے. جو اوقات حضرات علماء نے فرمائے ان میں زیادہ اہتمام ہو، لیکن دیگر میں بھی وہ گھڑی آ سکتی ہے، متعین تو ہے. جمعہ کا آدمی اہتمام کرے، جلدی نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں آئے. نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اول وقت مسجد میں آئے گا اسے اونٹ کی قربانی کا ثواب، جو دوسرے نمبر پہ آئے گا تو گائے کی قربانی کا ثواب، پھر آئے گا تو بکری کا، پھر آئے گا تو مرغی کا، پھر آئے گا تو انڈے کا، بقدر. یہ سمجھانے کے لیے، یعنی کم ہوتا چلا جائے گا، جیسے خطبے کا وقت قریب آتا چلا جائے گا اس ثواب میں کیا ہوتی چلی جائے گی؟ کمی ہوتی چلی جائے گی. اور جو جتنا پہلے آئے گا اتنا ہی زیادہ اجر ثواب کا کیا بنے گا؟ مستحق بنے گا. اور جب خطبہ شروع ہو جائے گا تو وہ جو کھاتا لکھنے والے فرشتے ہیں وہ رجسٹر لپیٹ کے خطبہ سننے میں لگ جائیں گے، اب آتے رہو، اب اس کھاتے کا کوئی ثواب نہیں. جمعہ کا ہم اہتمام کریں اور دنوں سے زیادہ پہلے ہی سے تیاری ہو، صبح ہی سے بھئی آج جمعہ ہے، آج غسل کرنا ہے، آج اچھے کپڑے پہننے ہیں، آج خوشبو لگانی ہے، آج جلدی مسجد میں جانا ہے، پہلے سے انتظار ہو جمعہ آنے والا ہے. موقع ہو، سہولت ہو تو صلاۃ و تسبیح پڑھیں، جو بڑے ہی عظیم الشان اجر و ثواب والی نماز، جس کے بارے میں پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ جو یہ نماز پڑھے اس کے گناہ اگرچہ ریتوں کے ذرات کے برابر بھی ہوں پھر بھی اللہ تعالیٰ معاف فرما دے. 300 مرتبہ اس میں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یہ کلمہ پڑھا جاتا ہے، علماء سے سیکھ لیں، جان لیں. تو آج کا دن غفلت کا دن نہیں ہے، آج کا دن نیکیوں کے وصول کرنے کا دن ہے، آج کا دن اللہ سے مانگنے کا دن ہے، آج کا دن پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام پر درود شریف کا اہتمام کرنے کا دن ہے. اتنا اہتمام ہے شریعت میں، آپ اندازہ لگائیے کہ قرآن کہہ رہا ہے جیسے ہی جمعے کی اذان ہو جائے سب بازار بند کرو. مسلم معاشرہ، ہر شخص مسجد کی طرف دوڑ پڑے. اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ، دوڑ پڑو، پہلے نماز پڑھو. سب سناٹا ہو جائے گلیوں میں، بازاروں میں، دکانوں کے شٹر گر جائیں، سب مصروفیات سب بند کر دی جائیں. اسی لیے افضل یہ ہے کہ ایک گاؤں میں ایک ہی مسجد میں نماز جمعہ ہو تاکہ سب اجتماعیت کے ساتھ
یکجا ادا کر. ہاں جب نماز پڑھ لی اب فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ، اب جو چاہے کرو، اسباب اختیار کرو، دکان پر بیٹھو، تجارت کرو، ملازمت پر جاؤ، کھیتی باڑی کرو، وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، یہ سب اس میں شامل ہے. لیکن جو آج کی خاص عبادت ہے اس کا اہتمام ہونا چاہیے، اور ہمہ وقت رجوع اللہ، جو بھی بات ہو اللہ کے دربار. ہم اللہ کے بندے ہیں، اللہ نے خود فرما رکھا ہے وَقَالَ رَبُّكُمْ اُدْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، تمہارے رب کا اعلان ہے مجھے پکارو میں تمہاری فریاد سنوں. اَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَا وَيَكْشِفُ السُّوءَ، کون ہے اللہ کے علاوہ جو مصیبت زدہ کی فریاد سنتا ہے اور پھر اس کو حل کرتا ہے، پریشانی دور کرتا ہے؟ کون کر سکتا ہے سوائے اللہ؟ تو یہ کیفیت ہمارے دلوں کی ہو کہ مخلوق کی طرف رجحان نہ ہو، خالق کی طرف رجحان ہو، تو ہمارا ایمان بھی تازہ رہے گا، یقین بھی مضبوط رہے گا، اور ہر بند دروازے کھل جائیں گے اور عافیت نصیب. اللہ تعالیٰ کی شان کریمی یہ ہے کہ وہ یہ بھی کہتا ہے کہ ہم سے مانگو ہم عطا کریں گے، اور پھر سکھلاتا بھی ہے کہ یہ مانگو ہم سے، یعنی جو ہماری ضرورت کی چیز ہے اس کے الفاظ بھی اللہ تعالیٰ خود بتلاتے ہیں. اس سے بڑی شان کریمی کیا ہو؟ تو قرآن پاک میں سب سے زیادہ جو حصہ پڑھا جاتا ہے بتائیے وہ کون سا حصہ ہے؟ وہ ہے سورہ فاتحہ، ہے یا نہیں؟ کوئی سورت اتنی نہیں پڑھی جاتی جتنی سورہ فاتحہ پڑھی جاتی ہر نماز میں، نوافل سنن میں، ہر رکعت میں، فرائض میں، پہلی دو رکعتوں میں تو ضروری واجب ہے، اور بعد میں بھی پڑھی جائے گی. جس کے بارے میں خود قرآن پاک میں فرمایا گیا وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ، سات آیتیں بار بار پڑھی جانے والی ہم نے آپ کو عطا کی ہیں، جو قرآن عظیم ہے، سارے قرآن کا خلاصہ نچوڑ ہے اس میں. اس پوری سورت کا سب سے اہم جز جو ہے، جس کے لیے یہ سورت گویا نازل ہوئی، وہ اس کی چوتھی آیت ہے. کون سی؟ اہدنا الصراط المستقیم. اس سے پہلے تمہید ہے، اس کے بعد اسی کی وضاحت ہے. جزو اعظم کیا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم، کہ اللہ رب العالمین ہمیں سکھلا رہے ہیں، تم ہم سے مانگنا چاہتے ہو یہ مانگو، یہ سب سے اہم چیز ہے. اہدنا الصراط المستقیم، کہ آپ ہمیں سیدھے راستے کی رہنمائی فرمائیے، اسی پہ قائم رکھیں، یہ ہماری سب سے بڑی ضرورت ہے. ایسے ہی قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے اس دعا کی تعلیم فرمائی جس سے جامع دعا کوئی ہو ہی نہیں سکتی. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنًا وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنًا وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ، نیک لوگ یوں دعا کرتے ہیں، اس انداز میں تعلیم دی کہ ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا کیجئے، آخرت کی بھلائی بھی عطا کیجئے، جہنم کے عذاب سے بچا لیجئے، بتاؤ رہ کیا گیا ہو. اسی لیے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ حضور کو سب سے زیادہ جو دعا پسند تھی وہ یہی ربنا آتنا، اس میں کچھ چھوٹا ہی، جامع ترین دعا. تو اس شان کریمی کی کوئی حد ہے کہ دینا بھی ہے اور پھر خود ہی تلقین بھی کرنی ہے کہ یہ مانگو، یہ ہے تمہارے لیے،
ایسے درخواست لگاؤ، ایسے فریاد کرو، کوئی چیز چھوٹے ہی نہ. تو ہم جی لگا کر اس کا اہتمام کریں. اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بے شمار دعائیں ارشاد فرمائیں جو مختلف کتابوں میں جمع کر دی گئی ہیں، جامع ترین. کوئی چیز خیر کی بھی آپ نے نہیں چھوڑی جو نہ مانگی ہو، اور کوئی شر کی بات بھی نہیں چھوڑی جس سے آپ نے پناہ نہ چاہی. آپ کا امت پر بڑا احسان ہے کہ آپ نے تلقین فرمائی کہ ایسے دعائیں مانگی جائیں، ان کو ہم اپنے معمولات میں شامل کریں، سوچ کر سمجھ کر اللہ سے لو لگائیں. یہی ہمارے لیے خیر اور فلاح کا ذریعہ بنے گا. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائیں، ہر قسم کے شرور سے محفوظ فرمائیں، ہر قسم کی خیر سے مالا مال فرمائیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہم لک الحمد ولک الشکر، لا نحصي ثناء عليك، انت كما اثنيت على نفسك. فلله الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك وترحم وتحنن على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد، كما صليت وسلمت وباركت وترحمت وتحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فتوفنا غير مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا أكرم الأكرمين. إله العالمين هم شكرنا وهم عافرنا، ہماری غلطیوں سے درگزر فرما، کوتاہیوں سے صرف نظر فرما، اپنی رضا اور خوشنودی سے مالا مال فرما، دین پر زندگی دینی پر موت عطا فرما، اس مجلس کو بے حد قبول فرما، تمام حاضرین کے لیے خیر اور عافیت کے فیصلے فرما، ہر قسم کے شر پریشانی سے محفوظ فرما. الہ العالمین اس بستی پر رحمتوں کا نزول فرما، یہاں کے مکینوں کو عافیت نصیب فرما، ہر قسم کے شرور فتن سے حفاظت فرما. الہ العالمین امت محمدیہ پر رحمت کی نظر فرما، کرم کی نظر فرما، ان سب کے لیے عافیت کے فیصلے فرما، ہر قسم کے شرور اور فتن سے حفاظت فرما، غلطیوں سے حفاظت فرما. الہ العالمین دشمنوں کی شماتت سے حفاظت فرما، حاسدین کے حسد سے حفاظت فرما، فتنوں کے فتنوں سے حفاظت فرما، بدخواہوں کی بدخواہی سے حفاظت فرما. الہ العالمین مظلومین کو ظلم سے نجات عطا فرما، ظالموں کے تسلط سے ہماری پوری امت کی حفاظت فرما، عادل اور منصف حکمراں ہر جگہ نصیب فرما، جہاں جہاں بھی بدامنیاں ہیں وہاں امن و امان قائم فرما.
ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، قرضداروں کے قرضوں کی ادائیگی کا غیب سے انتظام فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، مصیبت زدوں کی حاجت روائی فرما، جو ہمارے بچے بچیاں بہن بھائی رشتوں کے قابل ہیں ان کے لیے بہتر عافیت والے دینداری کے رشتے نصیب فرما، تمام زوجین میں خوشگوار ازدواجی زندگی باقی رہنے کے فیصلے فرما، الہ العالمین اپنے فضل و کرم سے تمام دینی اداروں کی حفاظت فرما، تنظیموں کی جماعتوں کی حفاظت فرما، ان سے وابستہ افراد کی حفاظت فرما، الہ العالمین ہمارے اساتذہ والدین مشائخ اعزہ اقربا محبین متعلقین محسنین معاونین سب کے لیے خیر کے فیصلے فرما، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وسلم.